سلطان محمود غزنوی نے 33 سال حکومت کی اور دنیا کا دوسرے نمبر کا بادشاہ ہے. پہلے نمبر پر چنگیز خان ہے, دوسرے نمبر پر محمود غزنوی ہے, تیسرے نمبر پر سکندر یونانی ہے, چوتھے نمبر پر تیمور لنگ ہے. یہ دوسرے نمبر کا بادشاہ ہے محمود غزنوی. 410 ہجری میں یہ مرا ہے, 33 سال حکومت کی ہے. 1974 میں زلزلہ آیا غزنی میں تو اس کی قبر پھٹ گئی, مزار پھٹ گیا, تو ظاہر شاہ مرحوم نے دوبارہ تعمیر کروایا اور تعمیر کرنے کے لیے پھر قبر کو پورا کھول دیا کہ وہ نیچے تک پھٹ گئی تھی. جب قبر کو کھولا گیا تو سارے حیران رہ گئے کہ اندر سے ہزار سال ہوئے مرے ہوئے تابوت کی لکڑی صحیح سلامت تھی. تو بڑے پریشان, تابوت صحیح سلامت, ہزار سال ہو گئے مرے ہوئے, ان کا کھولو. تو جس آدمی نے کھولا تو وہ پلٹ کے پیچھے گرا, بے ہوش ہو. پچھلوں نے آگے بڑھ کے دیکھا تو وہ سلطان جو 33 سال حکومت کر کے مرا اور مرے ہوئے ہزار سال ہو چکے ہیں, وہ اپنے تابوت میں ایسے پڑا تھا جیسے کوئی ابھی اس کی میت کو رکھ کے گیا ہے, اور اس کا سیدھا ہاتھ سینے پر تھا, الٹا ہاتھ ایسے سیدھا تھا, اور کفن اس کا یہاں تک آیا ہوا تھا, اور ہاتھ اتنے نرم تھے جیسے زندہ کے ہوتے, اور ہزار سال مرے ہوئے ہو چکے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے جھلک دکھائی کہ جو میرے محبوب کی غلامی اختیار کرتے ہیں وہ بادشاہ بھی ہوں گے, تو اللہ کے محبوب بن کے, اللہ کے پیارے بن کے, اللہ کے دربار میں کامیاب ہو کر پیش ہوں گے.